السلام علیکم، ای لباس لایا پریمیم کوالٹی لون کے اندر، تہذیب کلیکشن، اوپن کناری کا مال ہے، ڈیجیٹل کے اندر آپ کو ملے گا، 10 کلر ڈیزائنز پہ مشتمل ڈیزائن دیکھ سکتے ہیں، بہت فریش 10 کلر ڈیزائن پہ مشتمل، فل یا ہاف سیٹ بائی کرنے پہ آپ کو مل جائے گا صرف اور صرف 1050 روپے، سنگل پیس ایز اے سیمپل آرڈر کرنے پہ آپ کو مل جائے گا 1190 روپے۔ یاد رہے، ای لباس دیتا ہے فری ڈیلیوری آل اوور پاکستان۔ فل ویڈیو آپ ہمارے یوٹیوب چینل پہ دیکھ سکتے ہیں ڈسکرپشن لنک میں۔ آرڈر کرنے کے لیے ہمیں واٹس ایپ پہ آرڈر کیا جا سکتا ہے 0335-764-267۔ اللہ حافظ۔